الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله وصلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحابه وأزواجه وذرياته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد حضرت أبو بكر بن طاهر أبهري رحمة الله تعالى عليه نام و نسب نام عبداللہ والد کا نام طاہر دادا کا نام حارث کنیت ابو بکر تعارف آپ کا تعلق طبقہ چہارم سے ہے آپ بڑے مشائخ میں سے ہیں آپ بڑے مشائخ میں ہیں بلند مقام رکھتے ہیں اور حضرت شبلی قدس اسیر روح کے ہم عصر ہیں بڑے پرہیزگار عالم تھے کچھ مدت شیخ یوسف ابن حسین کے رحمت اللہ علیہ کے ہم صحبت رہے ہیں اور مظفر کرمان شاہی رحمت اللہ علیہ کے رفیق تھے۔ شیخ محلب ابن احمد رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ مجھ کو جتنا نفع شیخ ابو بکر طاہر رحمت اللہ علیہ سے پہنچا اور کسی شیخ سے نہیں حاصل ہوا۔ نفحات العنس صفحہ 370۔ ارشادات، آپ فرماتے تھے کہ توحید پہلے کے کفر کو ختم کرنے میں عاجز نہیں ہے اور نہ بعد کے گناہ کو ختم کرنے میں عاجز ہے، یعنی اگلے پچھلے تمام گناہوں کو ختم کر دیتا ہے۔ حلیۃ الاولیاء صفحہ 370۔ منصور ابن عبداللہ رحمت اللہ علیہ آپ سے روایت کرتے ہیں کہ فقیر کے لیے حکم یہ ہے کہ اسے کوئی رغبت نہ ہو، اور اگر رغبت سے کوئی چارہ نہ ہو تو صرف اس قدر رغبت ہو جو اس کی ضرورت کو کفایت کرے۔ آپ فرماتے تھے کہ جب تو کسی سے اللہ کی خاطر محبت کرے تو دنیا کے لیے اس سے میل جول کم رکھو۔ روح تصوف، ترجمہ الرسالہ القشیریہ۔ ایک موقع پر کسی نے کہا کہ آپ سے کہا گیا کہ انسان اپنے معلم کی تنبیہ و توبیخ اس قدر برداشت کر لیتا ہے جتنا کہ اپنے والدین کی برداشت نہیں کرتا، تو فرمایا کہ اس لیے کہ والدین اس کی حیات فانیہ کا سبب ہیں اور مؤدب و معلم اس کی حیات باقیہ کے وسیلے ہیں۔ اس کی تقدیس، اس کی تصدیق حضور اکرم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے اس ارشاد سے ہوتی ہے، اغدو عالما او متعلما ولا تکن فی ما بین ذلک فتہلک، یعنی عالم ہو جاؤ یا متعلم ہو جاؤ اور اس کے درمیان میں نہ رہو ورنہ ہلاک ہو جاؤ گے۔ فائدہ، ایک دوسری حدیث میں اس سے زائد ہے، حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اغدو عالما او متعلما او مستمعا او محبا ولا تكون الخامسة فتهلك۔ فیض القدیر صفحہ 17 جلد 2۔ یعنی عالم ہو جاؤ یا متعلم ہو جاؤ یا سننے والے ہو جاؤ یا محبت کرنے والے ہو جاؤ، اور پانچویں جماعت میں سے مت ہونا ورنہ ہلاک ہو جاؤ گے۔ مرتب، یعنی حضرت اقدس الشاہ مولانا محمد قمر الزمان صاحب دامت برکاتہم العالیہ فرماتے تھے کہ بلیات و مصائب میں تین چیزیں حاصل ہوتی ہیں، تطہیر، تکفیر اور تذکیر۔ تطہیر کبائر سے اور تکفیر صغائر سے حاصل ہوتی ہے، اور تذکیر اہل صفا کو میسر ہوتی ہے۔ فائدہ، یعنی ابتلاء و آزمائش سے تین چیزوں میں سے ایک چیز
ضرور حاصل ہوتی ہے، یا تو کبائر سے پاکی نصیب ہوگی، یا صغائر سے معافی حاصل ہوگی، یا صاف قلب والوں کو مزید تذکر و عبرت یعنی نصیحت اور عبرت حاصل ہوگی، جس سے اس کو رفع درجات کا مقام نصیب ہوگا۔ مرتب وفات، آپ کی وفات سن ہجری 330 میں ہوئی، رحمت اللہ تعالی علیہ۔ طبقات، صفحہ 112۔ حضرت ابو یعقوب اسحاق بن محمد النہرجوری رحمت اللہ تعالی علیہ۔ نام و نسب، نام اسحاق، کنیت ابو یعقوب، دادا کا نام محمد ہے۔ تعارف، آپ نے ابو عمرو مکی رحمت اللہ علیہ، ابو یعقوب سوسی رحمت اللہ علیہ، جنید بغدادی رحمت اللہ علیہ اور ان کے علاوہ دیگر بہت سے مشائخ کی صحبت پائی ہے اور ان حضرات سے فیض حاصل کیا۔ مکہ المکرمہ میں قیام پذیر رہے۔ ارشادات، آپ فرماتے تھے کہ دنیا سمندر ہے جس کا ساحل آخرت ہے، اس میں کشتی تقویٰ ہے اور مخلوق مسافر ہے۔ دنیا سمندر ہے جس کا ساحل آخرت ہے، اس میں کشتی تقویٰ ہے اور مخلوق مسافر ہے۔ سبحان اللہ۔ آپ کا ارشاد ہے کہ جس کی سیری کھانے سے ہو تو ہمیشہ بھوکا ہی رہے گا، اور جس کی امیری مال سے ہو تو ہمیشہ فقیر ہی رہے گا، اور جس کا باطن لوگوں کے عطیات کی طرف مائل ہو تو ہمیشہ محروم رہے گا، اور جس شخص نے کسی امر میں غیر اللہ سے مدد چاہی تو ہمیشہ مخذول و رسوا رہے گا۔ فرماتے تھے کہ جو شخص اللہ تعالیٰ کا جتنا عارف ہوگا اسی قدر اس کو تحیر ہوگا۔ آپ سے اللہ تعالیٰ کے طریقے سلسلے میں سوال کیا گیا تو فرمایا کہ جاہلوں سے دور رہو، علماء کی صحبت اختیار کرو، علم پر عمل کرو اور ذکر پر مداومت کرو، تب کہیں جا کر اہل طریق میں سے ہوں گے۔ طبقات، صفحہ 95، جلد 1۔ فائدہ، اہل طریق کو اس تعریف کو پیش نظر رکھنا ضروری ہے تاکہ صحیح طریقے سے عمل کرنا آسان ہو جائے۔ مرتب، یعنی حضرت اقدس الشاہ مولانا محمد قمر الزمان صاحب دامت برکاتہم العالیہ۔ وفات، آپ کا انتقال مکہ مکرمہ میں سن ہجری 330 میں ہوا، رحمہ اللہ تعالی۔ طبقات، صفحہ 95، جلد 1۔ اللہ تعالی ان احوال رفیعہ، تعلیمات عالیہ اور ارشادات عالیہ اور اخلاق عظیمہ پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آسان فرمائے، مدد فرمائے۔ اللہ تعالی اس کہنے سننے کو قبول فرمائے۔ اللہ تعالی کہنے والے کے لیے، سننے والوں کے لیے، اقوام عالم کے لیے اسے ہدایت کا، نجات کا، امن کا ذریعہ بنائے، فتنوں سے حفاظت فرمائے۔ اللہ تعالی اخلاص کے ساتھ، دل کی عظمت و عقیدت و محبت کے ساتھ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی پاکیزہ سیرت اور پاکیزہ تعلیمات کے ساتھ ساتھ ان مشائخ و صلحاء اور اکابر امت اور مجاہدین دین کے کارناموں، ان کی سوانح حیات زندگیوں کو، تعلیمات و ارشادات کو، اخلاق و احوال ظاہریہ و باطنیہ کو بار بار پڑھنے کی، سننے کی، کہنے کی، سنانے کی، زندگیوں میں اپنانے کی توفیق عطا فرمائے، آسان فرمائے، مدد فرمائے۔ آمین یا رب العالمین۔ بحرمت سید المرسلین صلی اللہ علیہ وسلم، جز اللہ عنا محمدا صلی اللہ علیہ وسلم ما هو آلو، سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين، برحمتك يا ارحم الراحمين۔